लेसन्स ऑफ लाइफ, आपके सवाल और हमारे जवाब, इसके साथ मैं हाजिर हूँ। 4 डायमेंशन का वर्कशॉप इन्होंने किया होगा कि मेरे बाल घने हो जाए और जो मेरे बाल सफ़ेद है वो आहिस्ता आहिस्ता स्याह हो जाए। मैं वाइट एंड ब्लू मेडिटेशन कर रहा हूँ। एक दिन मेडिटेशन के दौरान मैंने अपने आप को कई साल यंग देखा। आई एम आस्किंग यू क्वेश्चंस कि इस कायनात के साथ हम कैसे कनेक्टेड हैं, थोड़ा सा डिफाइन करते हैं मैग्नेटिक। आज आपसे एक एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ। रेकी सीखी तो मेरी एक दोस्त ने मुझे डॉक्टर के खिलाफ, डॉक्टर मोइज ने मुझे फतवा भेजा। अफसोस की बात है कि जो ये बात करते हैं उनको खुद ही नहीं पता कि रेकी क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। लेसन्स ऑफ लाइफ, आपके सवाल और हमारे जवाब, इसके साथ मैं हाजिर हूँ। बहुत सारे सवाल आ रहे हैं और अब बहुत इंटरेस्टिंग सवाल भी आ रहे हैं। आप लोगों का शुक्रिया कि आप लोग सवाल भेजते हैं। हमेशा कोई भी वीडियो हो उसके कमेंट्स के अंदर सवाल आप लिख के भेज सकते हैं। हैशटैग आज डॉक्टर मोइज, और अपना सवाल चाहे उर्दू में लिखें, चाहे इंग्लिश में लिखें, चाहे रोमन में लिखें, मगर सवाल करते रहें। तो आज इब्तिदा करते हैं जी पहले सवाल से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आई एम प्रोग्रामिंग फॉर स्कैल्प हेयर थिकनिंग एंड ग्रे टर्निंग टू ब्लैक, बोथ आर हैपनिंग अल्हम्दुलिल्लाह यूजिंग 4D। थैंक्स सर। अच्छा, नाम नहीं दिया इन्होंने। 4 डायमेंशन का वर्कशॉप इन्होंने किया होगा और वो चाह ये रहे कि मेरे बाल घने हो जाए और जो मेरे बाल सफ़ेद है वो आहिस्ता आहिस्ता स्याह हो जाए। मुझे नहीं पता कौन है, मगर ये बड़ा अजीब व गरीब है कि हमने पहले पास्ट में सुना था कि 4 डायमेंशन वगैरह या सिल्वा से लोग ये काम करते हैं बहुत सारे, और लोगों के होते भी हैं। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। होप यू आर डूइंग ग्रेट एज ऑलवेज इंशाल्लाह। विशिंग ए वेरी हैप्पी बिलेटेड। थैंक यू वेरी मच जी। 15 जुलाई को सालगिरह थी, चूँकि मुहर्रम था तो हमने सेलिब्रेट नहीं की, लेकिन लोगों ने मैसेजेस दिए हैं तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। गॉड्स अबंडेंट ब्लेसिंग ऑन यू एंड यू मे यू बी ब्लेस्ड विद अ हेल्दी, हैप्पी एंड प्रॉस्परस लॉन्ग लाइफ। आमीन। May all that you are doing for our welfare multiply infinite times and be added to your good deeds. ये दुआ दी है जी जो हम काम कर रहे हैं उसके लिए। आमीन। There is so much to share with you, so much good stuff. Alhamdulillah will do when we meet face to face. मैं वाइट एंड ब्लू मेडिटेशन कर रहा हूँ। 41 डेज हो चुके हैं। कभी कभी कॉन्फिडेंस ऐसा लगता है जैसे हिलना शुरू हुआ है और कभी कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ रहा है। एक दिन मेडिटेशन के दौरान मैंने अपने आप को कई साल यंग देखा और एक जनरल था, एक किताब थी जो मेरे सामने रखी हुई थी और इसमें लिखा था कि मैं वो काम कर रहा हूँ, ऐसा लग रहा था मैं वही काम कर रहा हूँ जो मुझे करना चाहिए। ये बड़ा अमेजिंग एक्सपीरियंस है और मैं बहुत ही इंजॉय कर रहा हूँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक तो भैया आप जो भी हैं, आपने अपना नाम नहीं दिया, मगर दुआओं के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। दुआ में याद रखते रहिएगा। और मेडिटेशन जो वाइट और ब्लू वाली मेडिटेशन है, मेरे ख्याल में ये मेडिटेशन हम करवाते हैं कुंडलनी के अंदर, तो हो सकता है इन्होंने कुंडलनी शक्ति की हो। नेक्स्ट सवाल जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हैशटैग आज डॉक्टर मोइज। आई सॉ यू इन माई ड्रीम लास्ट नाइट। वी वर एट वन प्लेस एंड आई एम आस्किंग यू क्वेश्चंस। वन ऑफ माई रियल लाइफ कन्फ्यूजन इज हाउ डज इट फील टू बी कनेक्टेड टू द होल यूनिवर्स? You replied that those are magnetic field. Is it true that our magnetic field connects us to the universe or was it just my imagination? जहन में सवाल था उनका कि इस कायनात के साथ हम कैसे कनेक्टेड हैं, अगर हैं तो उसमें मैंने उस मेडिटेशन में उनको जवाब दिया था कि मैग्नेटिक फील्ड। अब थोड़ा सा डिफ़ाइन करते हैं मैग्नेटिक फील्ड क्या है। देखें, अगर हम बहुत ही गहराई में जाएँ, वजूद इंसान ले ले, वजूद जानवर ले ले, वजूद कायनात में जितनी चीज़ हैं, इनएनिमेट मैटर किंगडम, एनिमेट यानी बेजान चीज़ और जानदार चीज़, तमाम चीज़ें जो बनी है, जो खल्क की अल्लाह ने, वो खल्क होती है एटम से। यानी पत्थर में भी एटम है, फूल में भी एटम है, जानवर में भी एटम है, हमारे वजूद भी एटम से बना है। अब एटम के अंदर एक फील्ड होती है एनर्जी की। ये फील्ड फिर पूरी कायनात उससे बनी है ना, तो ये पूरी कायनात एक फील्ड के अंदर मौजूद है। तो पता चला कि अगर एक गोला हो या एक दायरा हो जो कि मैग्नेटिक फील्ड हो या एनर्जी की फील्ड हो, उसमें जितने वजूद हैं, जितनी भी अशिया अल्लाह ताला ने खल्क की है, वो सारी की सारी उस दायरे के अंदर है। तो चूँकि हम सब उस दायरे में हैं, तो इसका मतलब हम सब आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। पता इसलिए नहीं चलता कि जो हमारे शऊर का लेवल है, जो कॉन्शियसनेस का लेवल है,
وہ ہمارا بہت کم ہے. جب یہ علم کے ذریعے اور مختلف میڈیٹیشن کے ذریعے جب یہ بڑھتا ہے لیول آف کانشیسنیس، تو لیول آف اویئرنیس جب بڑھتی ہے تو ہم ٹرانسینڈ کرتے ہیں مختلف ڈائمینشنز. ہمارے مائنڈ جو ہے وہ 3 ڈائمینشن میں کام کرتا ہے. ہم سامنے سمت دیکھ سکتے ہیں، ہم دائیں بائیں دیکھ سکتے ہیں، ہم گہرائی کا اندازہ کر سکتے ہیں. 3 ڈائمینشنل ورلڈ ہے. تو اللہ کی کچھ مخلوق ایسی ہے جو 1 ڈائمینشنل کی مخلوق ہے. فار ایگزامپل الیکٹران جو گھومتا ہے ایٹم کے اندر وہ 1 ڈائمینشنل کی مخلوق ہے. اینٹ یعنی چوٹی جو وہ 2 ڈائمینشنل ہے. انسان 3 ڈائمینشنل ہے. لیکن انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی صلاحیت دی ہے کہ وہ 3 ڈائمینشن میں رہتے ہوئے 4 ڈائمینشن 5 ڈائمینشن کا سفر کر سکتا ہے مراقبے کی حالت میں. تو جب انسان کا شعور اوپر کی طرف جاتا ہے تب اسے اندازہ ہوتا ہے کہ جو کچھ اس کائنات میں موجود ہے وہ سب کا سب مجھ سے کنیکٹڈ ہے اور میں سب سے کنیکٹڈ ہوں. یہ اگر انسان کے اندر شعور بیدار ہو جائے کہ کوئی مجھ سے الگ نہیں ہے، میں کسی سے الگ نہیں ہوں، مجھے کہیں جانا نہیں ہے، جہاں میں ہوں وہی اصل مقام ہے، تو انسان کی سوچ بدل جاتی ہے، اس کا رویہ بدلتا ہے، اس کا لوگوں کے ساتھ لین دین کا طریقہ بدل جاتا ہے. وہ بے ایمانی نہیں کرے گا، وہ جھوٹ نہیں بولے گا، وہ کسی کو تکلیف نہیں پہنچائے گا، کسی کا مال نہیں کھائے گا. کیوں؟ اس کا مطلب ہے میں نے اگر کسی کو تکلیف دی تو دراصل وہ تکلیف میں نے اپنے آپ کو دی. کسی کو دھوکہ دیا تو وہ دھوکہ میں نے اپنے آپ کو دیا. تو یہ لیول آف کانشیسنیس بڑھانے کے لیے علم کی بڑی ضرورت ہے. آج آپ سے ایک ایکسپیرینس شیئر کرتی ہوں. جب میں مائنڈ سائنسز کے کورسز شروع کیے اور ریکی سیکھی تو میری ایک دوست نے مجھے ڈاکٹر کے خلاف ہر ممکن کوشش کی، مگر میں نے اس کی ایک نہ سنی. ڈاکٹر موئز نے مجھے فتویٰ بھیجا، کسی کا فتویٰ تھا، میں نے دیا تھا. آئی تھنک میرے پاس ابھی بھی وہ فتویٰ ہے. اور اس کے بعد میں نے اس دوست کو بلاک کر دیا. شیئر کرنے کا مقصد اس لیے ضروری سمجھا کہ بعض دفعہ لوگ آپ کو اوور رول کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جہاں آپ تھوڑا سا آگے بڑھیں گے وہ آپ پر یہ فتویٰ لگا دیتے ہیں. اس وقت گرو جی نے کہا تھا کہ یہ لوگ منافقین ہیں، اور اللہ کا کرم یہ ہے کہ جب سے گرو جی سے جڑی ہوئی ہوں منافقین کی حقیقت خود بخود سامنے آ جاتی ہے. اب یہ مائنڈ سائنس سے کمال ہے گرو جی کا دست شفقت ہے، مگر جلد یا دیر سے لوگوں کی اصلیت کھل جاتی ہے. جب آپ کی انٹینشن ٹھیک ہو تو آپ یہ کام میں ریڈنگ اور افیکٹونیس یعنی آپ کا کام بہت بہتر ہو جاتا ہے، اور آپ کسی کو اوورٹیک کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. لوگ کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو دبا کر خود آگے جائیں. اچھا ایک قصہ مختصر یہ ہے کہ یہ کوئی ہماری اسٹوڈنٹ ہے جس نے ریکی سیکھی، اور اس کی کوئی دوست ہے ڈاکٹر. اس نے اس کو کہا کہ یہ تو ریکی تو غیر اسلامی ہے. افسوس کی بات ہے کہ جو یہ بات کرتے ہیں ان کو خود ہی نہیں پتا کہ ریکی کیا ہے. دیکھیں ایک عالم دین کو اگر پتہ نہ ہو کہ ریکی کیا ہے تو وہ کہے گا ریکی غیر اسلامی ہے، مگر اس کو ریکی بتایا جائے، سمجھایا جائے، پھر اس کے بعد وہ کہے گا نہیں یہ تو غیر اسلامک ہے. دیکھیں جو بھی عمل کسی انسان کی یا کسی مخلوق خدا کی جان بچانے کے کام میں آ جائے وہ عین اسلامک ہے، یہ یاد رہیے. تو کچھ سالوں پہلے مجھے کسی نے فتویٰ بھیجا تھا، جامعہ ازہر کا تھا، کہاں کا تھا. اس فتوے میں صاف لکھا ہے کہ ریکی غیر اسلامی نہیں ہے. اگر ریکی غیر اسلامک ہے تو پھر سرجری بھی غیر اسلامک ہے، پھر تو جو ادویات ہم استعمال کرتے ہیں وہ بھی غیر اسلامک ہے. ٹھیک ہے، لوگ نہ اسلام کو سمجھتے ہیں پورا، نہ ان مختلف علوم کو سمجھتے ہیں کہ یہ ہوتے کیسے. جب کسی کام میں اللہ کو شریک کر دیا جائے، جیسے ایک ڈاکٹر نسخہ لکھتا ہے اور اس پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ کے پھر اس کے بعد نسخہ لکھتا ہے، تو وہ جو عمل ہے اس نے رب کو یاد کر کے جو نسخہ لکھا ہے، جو پرسکرپشن لکھی ہے، وہ اس کا عمل عبادت بن جاتا ہے. رب کو یاد کرے تو وہ عبادت ہے. تو ریکی کے اندر ہم اللہ سے مدد مانگتے ہیں، نہ کسی اور سے نہیں مانگتے. اب ہوا یہ کہ دنیا میں جب ریکی بڑا پاپولر ہو گیا، ریکی کا کسی مذہب سے تعلق نہیں ہے، مگر جب بہت مقبول ہو گیا تو ہمارا جو پڑوسی ملک ہے جہاں ہر چیز کو وہ لے کے میڈ ان انڈیا لگا دیتے، انہوں نے اس کو ہندوازم کے ساتھ کنیکٹ کر دیا، بدھزم کے ساتھ کنیکٹ کر دیا. تو جب آپ یوٹیوب پہ جا کے مختلف ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کہیں گے یار یہ تو بالکل غیر اسلامک ہے. غیر اسلامک نہیں ہے. ہندو بھی ڈاکٹر ہوتا ہے، مسلمان بھی ڈاکٹر ہوتا ہے، عیسائی بھی ڈاکٹر ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. علاج اگر کسی شخص کی جان بچا دے یا کسی جانور کی بھی جان بچا لے تو وہ عین اسلامک ہے، یہ یاد رکھیے گا. تو ایک تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ کم سے کم یہ علوم سیکھنے کے بعد، مائنڈ سائنسز کے علوم سیکھنے کے بعد آپ کو منافقین کی پہچان ہو جاتی ہے.
منافقین کا سب سے بڑا مسئلہ پتہ ہے کیا ہے؟ یہ مانتا کچھ اور ہے، بولتا کچھ اور ہے. یہ جو تضاد قول و فعل میں اس کو منافقت کہتے ہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں بہت سارے منافقین بیٹھے ہوتے تھے. کیا نبی کو پتہ نہیں تھا؟ بالکل پتہ تھا، مگر ضروری تھا کہ حجت خدا قائم ہو. ہمارے اطراف میں، ہمارے گھروں میں، ہمارے دفتروں میں، دوستوں کی محفل میں بہت سارے منافقین ہیں. ہمیں صرف یہ دیکھنا ہے کہ ان سے ہمیں تھوڑا سا دور رہنا ہے، ان کی باتیں آپ پہ اثر نہ کریں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی چیز بہتر ہے اور اللہ اس سے خوش ہوتا ہے بیکاز آپ بنی نوع انسان کی خدمت کر رہے ہیں، تو وہ بالکل عین اسلامک ہے. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا. اگلے پروگرام کے ساتھ حاضر ہو جاؤں گا. میں آج کل ذرا طبیعت ناساز ہے تو ذرا بات کرنے میں تکلیف ہو رہی تھی، مگر آپ لوگوں کی دعاؤں کو بہت بہت شکریہ. سوالات بھیجتے رہیے اور منڈے اور تھرسڈے کی میڈیٹیشن مس نہ کریں پلیز. رات 11 بجے جو میڈیٹیشن ہوتی ہے لائیو، اس میں ضرور شامل ہو. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان پائندہ باد.